بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ہیں آپ سب؟ خیریت سے ہیں جی؟ آج ہم چیک نمبر 250 ٹی ڈی اے میں ایک حجامت دیکھنے جا رہے ہیں۔ پنڈوں میں جو دیسی راجے ہوتے ہیں، سیپی دار راجے، وہ ہیں چودھری راجہ محمد اشرف صاحب، جو کہ ہمارے سیپی دار ہیں۔ یہ سالانہ گندم کی فصل پر ہم سے گندم لیتے ہیں اور تمام بچوں کی حجامت بناتے ہیں۔ جی جی، یہ ہے دیسی استرا ہے، یہ رایا محمد اشرف کا۔ بسم اللہ، کوئی ٹیوب وغیرہ استعمال نہیں کرتے یہ راجہ صاحب، ایک منٹ میں شیپ بنانے کا ریکارڈ ہے ان کا۔ راجہ محمد اشرف، اس طرح تیز کرنے کا اوزار ہے یہ۔ شیب آخری مراحل میں داخل ہو چکی ہے۔ جلد کے لیے بہت ہی اہمیت کا حامل ہے یہ اس طرح، اس میں کوئی بلیڈ وغیرہ ایڈ نہیں ہوتا۔ مزید اچھی اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔